أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے دوستو، میرے عزیزو، سارے دوستو، مہربان بیٹھو، السلام علیکم. اسلام آباد اس پروگرام میں کدا آغاز کرنے ہیں اس دعا نال کہ یا اللہ کریم تو کدی بھی کسی نال زیادہ دی توفیق نہ دیوی. اے میرے اللہ، ساڈے اس پروگرام کامیاب تے کامران بناوی. اللہ عزیز و انکسہ زندگی عطا کرے. آمین سم آمین. سب تو پہلے پروگرام شروع کرنے تو پہلے ایک گلہ ضرور چاہ دیواں. پچھلے پروگرام وچ اتنا شور پا کے، اتنا زور لگا کے دعوت دیتی کہ ٹائملی پابندی کرو، ٹائملی پابندی کرو. سردیاں کا موسم ہے، گرمیاں بھی نہیں، لیکن افسوس کی گل ہے کہ تساں لوکاں نے ساری اس آواز میں اس لبیک نہیں آکی. اور اپنے اس ٹائم ہوتے اپنے بڑے پرسکون ماحول پہنچنے ہو، جس طرح کہ صبح ہو رہی گئی، شام نہیں پہ رہی، ٹوٹل دو گھنٹے سارے کو ٹائم رہ گیا. انتہائی افسوس، انتہائی افسوس کہ سارے تعاون نہیں کیتا جا رہا. اج نے پروگرام جس نے پچھلے سوار آئے تھے اعلان کیتا ہے، سارا میزبان اس پروگرام نا سید زین علی شاہ مونن، سید علی شاہ مونن، اے سید برادری تے میں اللہ آہنا، اللہ اپنی رحمت برساوے نا، اللہ سکھی زندگی عطا کرے. اج مونن پچھلے یکما پروگرام ہے، پچھلے یکما پھر ایک پروگرام ہے، پچھلے سوار ہویا ہے، اج تیسرا پروگرام. ایک مہینے میں تیسرا پروگرام کرا کے اس مونن نے، گران نے، اس سید برادری نے ساری اس کھیل تے بہت بڑا احسان کیتا ہے. میں انتہائی شکر گزار ہاں اپنے دوستوں نا، اپنے عزیزوں نا، اسپیشلی علی شاہ نا. علی شاہ نا میرا خیال ہے اس گرام وچ، اس بستی وچ کم بیش کھیل کرنے ہو اپنے ذاتی، اپنے ذاتی پروگرام. یہ دسواں یا یارہ پروگرام ہے. ایک مثال ہے، ایک مثال ہے. بہت سارے ساڑے ایسے کھلاڑی جو گھر بہ کے تبصرے کرتے ہیں، نیٹا دے بہ کے تبصرے کر رہے ہونے نے، لیکن انہوں نے نال کوئی پروگرام منسوب کوئی بھی نہیں. انہوں میں آنا چوری کھانے کے مجنو نے، لوگ یہ چوری کھانے کے مجنو نے. پروگرام سے جانا کوئی نہیں، کھیلی خدمت نہیں کرنی، لیکن یہ گلا نہ موقع ملے اتنی بڑی بڑی سی گلا کرنے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکنا. اس واسطے تسی نہ اپنا یہ تھوڑے موسم نے، تھوڑی کھیل نے، موسم نے تھوڑے سے پروگرام سے جانے نے، بندوبست کرنے نے. آج اس پروگرام میں دیکھنا، اس پروگرام میں دیکھو یہ زین علی شاہ یا کافشاں تو محنت. اللہ ایسا سلامت رکھے، آباد رکھے. یہ پردیس جا رہے ہیں، اس خوشی میں دوسرا پروگرام پہ کرانا ہے، ہر طریقے سے جانا ہے. میرا اللہ سستے سنیا فرماوے. لیکن یہ پروگرام پہ ایک نظر مارو، تھی شوقین ہو، تمام لوگ کھلاڑی ہو، پروگرام ہے تمام کیسا ہے، ٹرافیاں کیسیاں، شیٹاں کیسیاں، گیٹ کیسا لگائے اور بندوبست کس طرح کیتا ہے. اس سے کوئی محنت ہے اسی اور کوئی نہ کر سکنے. انہوں نے شکریہ ادا کرنا، انہیں عزت نال پیش دونا. بہت مہربانی سید زین علی شاہ اور سید علی شاہ مونو، میں تھوڑا شکر گزار ہوں اج اس پروگرام نے. اور سید صاحب، سید شاہ صاحب، تھوڑا میں تہی شکر گزار ہوں. سید تسا ہمیشہ ساری سرپرستی کیتی ہے، تسا ساری اس کھیل دے ہاتھ رکھے ہے، انہاں نوجوانوں نے صحت ہاتھ رکھے ہے. اللہ تسا بھی ٹیر سے خوشیاں عطا کرے. پاک پروردگار میرا، میرا کریم اللہ، آج نے آج پاکستان پر تھوڑا ہی نامی مقابلہ میزبان سید زین علی شاہ مونن، سید علی شاہ مونن، زیر نگرانی سید صاحب حسین شاہ مونن، فیصل زرگر. یہ سارے فیصل صاحب، فیصل بھائی کدھر گئے نہیں، فیصل زرگر خانپور، مہمان خصوصی علاقہ خانپور، مہمان خصوصی راجہ شہاب سکندر علاقہ خانپور، سمیع اللہ خان مونن، اے سی شوکر. یہ سارے معزز مہمان خصوصی پروگرام تعاون ہے. جناب خانو سعودیہ، فیصل دلگر خانپور، بلال شاہ مونن، فہد خان مونن، اسیب علی، حافظ واسف، ذیشان ملک، مغل، احسن جمشید، جمیل مونن، شہزاد گل، محمد شریف، شیر علی شاہ مونن اور اہل جان مونن. یعنی سارے سارے میزبان نے، سارے لوگ سارے میزبان نے، میں انتہائی شکر گزار ہاں. بہت بہت مہربانی. اس اعتماد جمیل منن کے نظر آیا ہے، ساری کھیلنا بہت ہی پیار دماغ ناز کھلاڑی پروگرام میں نظر آیا، میں اس کا بھی شکر گزار. بڑی مہربانی، ویلکم، بہت شکریہ، بڑی مہربانی. بسم اللہ، بسم اللہ، اللہ جی سلامت رکھے، بعد رکھے. بڑی مہربانی. بسم اللہ، بسم اللہ، اٹھو پیچھے جو رہے تسی سارے. بلو خان بسم اللہ. آج جی بچے بابا جوید لنگرا حویلیاں ضلع اقتباد. شاباش بچے، شاباش، شاباش. میں نالے ڈیوٹی بھی کرنی پہ سی ایبسنٹ بچے، شاباش. بسم اللہ. کیا لے جی، چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ. کیا لے، بسم اللہ. اوئے بچے جی، مولانا، مولانا احمد آ گیا پروگرام.
نامی بسم اللہ وہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ الیاس بھائی چوکا الیاس بھائی چوکا پروگرام وچ آ چکے بچا لتا گراؤنڈ وچ دو منٹ بعد اپنے گڈے تے آ گیا آصف گولیاں گڈے تے آ گیا قاضی صاحب اے گڈا تہاڈے سٹا اے گڈا قاضی صالح بہت اچھے گڈا چایا 105 کلو گڈا چایا پہلی جھن گوڑیاں وچ گوڑیاں چایا تاڑی جیوان کس نواز اپنے بات تک جاوے نا ایک بیٹھو شاباش دو شاباش دو سمبل کے بچے گڈا خلوتا آیا تھے دو سوی محبوب صاحب تسی چھوڑ دو میں بیٹھ کا مروازہ آس کلو تو پچھے ہٹ جا ترہ تیری کوئی مدد سے ترہ ترہ بیٹھ کا شاباش شاباش تسی پہنچے آج نہیں اچھا جی کرا بچے آ بچے آصف گولیاں سٹے کیا یہ 5000 روپیہ جس کا نام ہے اوکے نہ تیز دیو یہ باقی بچے اللہ کم دے میلا ناجی بھائی گڈا آ گیا وکاس لو لو وکاس کتبان جی ٹھہری شاہ جی آ گیا میدان وچ رتا پلا کیڑی کا ہے اس طرح گل آخنے میں وہ پہلے دوا پلا ہے تو میں پکا پلا بنا کے دے کے یہ جب پلا جس نے میں کم از کم 5 سال کھیڈ کر کے نا 50 سالانہ پروگرام بنا کے میدان چاہ چکا ہے اس آخیا میرا وعدہ ہے انہاں کھلاڑیوں نے یہ بچا آخد ہے اے وکاس کتبان جی آخد ہے میں اپنے ارمان بھی پورے کرسا کہ انہاں کھلاڑی پورے کر کے میں گیم چھوڑنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ میں اللہ نے چاہ دیا آ گیا وکاس کتبان جی ادکار کار شاباش شیر بچیا شاباش اللہ کبھی آج ہی نہیں تو آج کے گروہ تک کیا بھی کسی پاس نہیں کسی اور سائیڈ تک کیا بھی نہیں صرف منصر آج ہی نہیں ذرا منصر ماشاءاللہ اے لوگ دھات نے مستقنی اللہ نے آباد رکھے کھیل کرائیے کھیل آج چلایا ہے کہ طوفانی طریقے سے چلایا ہے لوگوں نے بڑی افسر افزائی کی تھی کھلاڑی نے افسر افزائی کی تھی میں نے نا انتہائی شکر گزار بہت دیر بہت دیر موسیقی آستے کرو ذرا بڑی مہربانی ذرا موسیقی آستے تاکہ میں مہمانوں نے تعارف کر آج کرا کے نہ بڑی مہربانی شہاب سکندر راجہ شہاب سکندر نواب آف خان پور راجہ سکندر سلمان صاحب نے پوتے پروگرام میں چاہے نے ساڑی یہ پا گئے راجہ صاحب آج انہوں نے پوتے پروگرام میں چاہے نے ساڑی ثقافت ہے عزت دلستے میں انتہائی شکر گزار رہا میری تمام دوستوں کے گزارش ہے ایک یادگار تاڑی مار کے راجہ صاحب نے استقبال کرو ساڑے پروگرام عزت دلستے آنے بڑی مہربانی بہت شکریہ میں آپ کی طرف ہوں آج نے مہمانوں کی طرف ہوں میں زبانوں کی طرف ہوں شاہ صاحب تھوڑا انتہائی شکر گزار بہت شکریہ بڑی مہربانی بہت مہربانی راجہ صاحب بہت شکریہ یا اللہ خیر ہوئے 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 ہاں ٹھیک ہے تھے اسے ٹھیک ہے شاہ ندیم اور چاہیے ہوئے اور چاہیے ہوئے شاہ بیٹھک موڑی بہت اچھے بیٹھک موڑی بہت اچھے ندیم ڈیکو ڈیک کٹیا بیٹھک موڑ ایک اور لکسی بیٹھک شاہ نسٹی تری چھانی چاہیے نمبر افری کی تھی چار مار انشاءاللہ جب ایڈوانس مبارک دینا پہ تو نا مالک ہمارا خان مبارک دے رہا بے ایڈوانس انشاءاللہ تعالیٰ آئے مولوی آئے مولوی سے تاری بارنا ایڈی چوٹی آزا ہولا ہے ایڈی چوٹی آزا 123 بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے بسم اللہ پڑھو دھا بسم اللہ پڑھو یا اللہ سجد مدد کر میرے مالک آئے مولوی انشاءاللہ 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 بکیاں مدد بکیاں پاٹا با
يا الله مدد واہ واہ زین علی شاہ واہ واہ زین علی شاہ تیریاں محنتا يا الله مدد کر میرے مالک ايه السلام عليكم بسم الله كيف حالك ايه تاڑی مروائیو سونی جی بسم الله سونی جی تاڑی مال جوڑو داروش ایسا تیرو بسم الله بسم الله ايه فیصل دلگار نے پورا بندباس کر کہا نہیں تو تیت پوچھنا مشکل ہے ايه ايه انگوٹی ايه انگوٹی ایسا کھولو کھولو فیصل کھولو در آسان صدف خان دی طرفوں 500 روپیہ صدف خان دی طرفوں 500 روپیہ سبحان اللہ شاہ کے انگوٹھی ہے کے انگوٹھی ہے ماشاءاللہ سونی جی تاڑی مار کرو ماشاءاللہ سارے کا شکریہ بہت بہت مہربانی زین شسل رائے صاحب بہت شکریہ بڑی مہربانی بہت مہربانی کھلو علی شاہ منون بہت اچھے علی شاہ تکلیف حالت چھوڑ دے بیٹھ کا شاباش نا جبر کل علی شاہ شاباش بہت اچھے نام ہے 142 کلو نا سید نثار حسین شاہ صاحب نے دست مبارک نال لنگی بنائی جا رہی ہے پورا ویکھو پورا ویکھو بابا جی ماشاءاللہ 100 مبارک 100 مبارک بچے 100 مبارک ماشاءاللہ لگی بھی سونی ماشاءاللہ لنگی تیرا لگی بھی سونی ماشاءاللہ دشام شاہ علاقہ سا زی شان شاہ دشام نے زی جان جا عرف شالی شاہ علاقہ توفگیا میرپور اے میرپور اے پنڈ گاکھڑا میرپور اے بارڈر ہے پنجاب اور فرنٹیر دا بارڈر سڑا ہے خبر پختونخوا نا اے سید اتھو آئے ساڈے پروگرام وچ لاسن اپنا بدکر چونکہ گیم ٹیکس وچ ہے صرف ٹیکس وچ کھیڑے بدکر نہیں ساڈے ضلع علی پور پہلے رتیشا کتنی کی زمانے لگن ختم ہو چکی ہے لیکن علی شاہ دی دعوت تے پروگرام وچ آیا سید شالی شاہ علاقہ میرپور توفگیا ضلع علی پور سونی جی تاڑی مارو سید واسطے مہمان کھلاڑی ہے سونی جی تاڑی مار تو بسم اللہ اللہ کامیابی عطا کرے پاک پردگار سید بسم اللہ عمر صاحب تو سامنے ویلکم جی عمر بھائی رش کٹاؤ نا میدان وچ یا اللہ شاہ بچے شاباش کھالو کٹے تری ہن اوئے کھالو کھالو جی بہت اچھا ٹھیک ہو گیا بہت اچھا ڈاکے مار بھیجا پہلے بیٹھ کر مار سا شاہ بھیجا جی چھڑ چا کے ایک بیٹھ کر میں دعوت دسا پتھر دنیا نے بہت ہی مان ناز کھلاڑی ہے اللہ نے شکر سور بھی دیتی ہے خدا دی قسم ہے آج تک اللہ نے شکر سور بھی دیتی ہے کدے متھے تے وٹ نہیں پایا میں نے لوگ وٹ پانے نے وہ اپنی خوبصورتیاں ضائع کر چھوڑنے نے
اپنے اندر اندر کنڈے رہنے نے ماشاءاللہ کدے متھے تے واٹی پیاس کسی میدان کسی کی رکاوٹ ہی کھڑی کیتی اگر چایا گیا تے بسم اللہ باہر آ گیا نائس تے جمیل ہے گراس تے مونن ضلع ہری پور چھڑی کھیلنا ما ناز گلاڑی جمیل مونن بسم اللہ کرم ہے جناب فخری مونن کٹاس نا تے گلاڑی بھی فخری مونن ہی آیا ماشاءاللہ جے سب تو پہلے 145 جا کے اے زیادہ سن کیتا اس نوجوان نے جنت جی اپنی گل بات کر لیو بچت جی اپنے لال ارمان پورے شابا نومی شابا 120 کلو کٹا جی شاکر گرگوشت شابا نومی جیو ماشاءاللہ ٹھیک ہے جیو ماشاءاللہ ٹھیک ہے نحمد و نصلی اللہ رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعز من تشاء وتذل من تشاء میں سارے بزرگاں پراواں دا شکریہ ادا کرنا تساں میں ایتھے مدعو کیتا ہے زین علی شاہ دا شکریہ ادا کرنا جتھے کھیڈ ہون مقابلے ہون سخاوت ہوئے اساں ینگسٹرز نا کم ہے یوتھ نا ہمیشہ ساتھ دینا جہاں تک میں ایک ناچیز شخص وچ رہ سی تے انشاءاللہ اپنے ینگسٹرز ہاں یوتھ ہاں کسی پلیٹ فارم تے کسی چیزاں مارو ہمیشہ انہاں نال ساتھ دے ساں تاں اگر کھیڈاں نے گراؤنڈ آباد رہ سو ہسپتالاں ویران ہو سو اسی چاہنے ہاں اساں ینگسٹرز غلط کماں تو بچو جس طرح ہوں اسے سامنے کھیڈ کا مظاہرہ ہوا ہے یہ فٹنس ہے ایک سپورٹ ہے اس میں تمہیں ایکسرسائز کرنی پینی ہے تمہیں جم رہنا پینا ہے اگر یہ چیزاں اس طرح ایک اچھا کام ہے جتنے بھی اساں نے اور لوگ ہوں اسی انہیں ہی آخنے ہمیشہ ینگسٹرز اسی ساتھ ہو تو یہ اصل سرمایہ ہے پاکستان نا ان شاء اللہ جدوں بھی تسی بلاسو میں اے خان پر نہ لیکن علاقہ اساں ایک کے اساں زبان ایک کے تسی اساں پہچان ہو تو تسی اساں عزت ہو انشاءاللہ تساں وچ ہی رہسا آخر ایک ٹائم شارٹ ہے گیم ہونی پیے زیادہ گلا نہ کرنا زر مانگو تو بے زر ہوں سر مانگو تو حاضر ہوں منہ موڑ لوں تو کافر مہربانی بہت شکریہ جی بہت شکریہ بہت شکریہ آ گیا ویلڈنگ پلانٹ اے دیکھیو اے اور پیجا دیکھیو کہ کرنا کہ کٹرل اور پیجا دیکھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اج تک جو ہے جو اج تک کوئی گڈا اس کو لے کے ہوئے وہ گٹیا آتا بھائی جتھے اس چایا وا گٹا او جتھے اس چایا او جتھے اس چایا ماشاءاللہ اسے بھی چایا ہو سکے ناراض نہ ہو جتھے دوڑیا بچا اس طوفانی کھیڑ کر لگا کناڑی خدا دی قسم قائم اور دائم ہے نہیں گٹا یہ تو نکل چاسی بسم اللہ الرحمن الرحیم بڑا سونا طریقہ سنبھل کے گٹے پکڑ چار چوسی ان شاء اللہ شبا سن شبا چاہ بچے سن چاہ کے گٹا پکڑ کے چاہ گٹیا شبا جمیل شبا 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 جمیل منون شبا چاہ سوئے چاہ ہوئے جی ہو ماشاءاللہ بہت اچھا بہت اچھا نہ ماری بیٹھو نہ ماری اچھا مدیرا بہت اچھا مدیرا میرا لٹے جمیل منون راج کے سنا مدیرا کی دئی میدان ماشاءاللہ راج کے سنا مدیرا ماشاءاللہ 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 جیو کلو شبا شبا کٹ 151 کلو
شباش کی کروں پھر شباش سجاد عبدباد شباش شام پہ گئی ہے لائٹ اسی کر کے لائیے شباش کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ مدد اے شیر لگیا بھائی ماشاءاللہ کمال چاہیے گٹھے بچا کمال چاہیے کریا کری کمال چاہیے بہت جی ہوئے بہت جی ہوئے بہت جی ہوئے شیرا دوی چند چاہیا شیر نمبر دو سو روپیا زین علی شاہ زین علی شاہ جس طرح بہت صاحب کے اکھی نظام نے نیلو ایک گھٹا میں ریپورٹ ہو لیا نشانی ہے پورا شامل 100 گرام اس نے تکلیف ہی ہو یار زیادتی کر دیں پہ جات کے نہ لو زیادتی کر دیں اس نے اس نے تکلیف ہے کیا ہوں